أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. لائے قصۃ تکریم، سامعین مکرم، اللہ عز الجلال کے ہاں مہینوں کی تعداد 12 ہے، اور یہ نظام زندگی جو 12 مہینوں پر مشتمل ہے، جب سے اللہ نے آسمان و زمین بنائی ہے اس نظام کو رائج کیا. ان 12 مہینوں میں 4 مہینے حرمت والے ہیں، جن میں سے ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، جو ابھی مہینہ جاری ہے، اور اسی طرح رجب، یہ 4 مہینے حرمت والے ہیں، تقدس والے ہیں، عزت والے مہینے ہیں. اللہ تعالیٰ کا حکم یہ ہے کہ ان مہینوں میں ظلم نہ کرو، نہ اپنی جانوں پہ ظلم کرو، نہ لوگوں پر ہی ظلم کرو. عربوں کی عادت یہ تھی، جب وہ چاہتے مہینے چینج کر لیتے، کبھی چاہتے تو 12 کی بجائے 11 مہینے بنا لیتے، کبھی چاہتے تو 13 بنا لیتے، اور اگر ان کا دل چاہتا تو مہینے آگے پیچھے بھی کر لیتے. اللہ کے نظام کو تبدیل کرنے والے مجرم کبھی بھی دنیا اور آخرت میں چین نہیں پاتے.
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چونکہ جب ہجرت کی ہے آپ مدینہ پہنچے ہیں، ریاست مدینہ کا قیام ہوا ہے، تو سب سے پہلا چاند جو طلوع ہوا وہ محرم کا چاند تھا، اسی لیے ہجری تاریخ کا آغاز محرم الحرام سے ہوتا ہے. عیسوی سال بھی چل رہا ہے جس کو میلادی کہتے ہیں، اور کہنے والوں کا ہی کہنا ہے کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت پر یہ تاریخ رکھی گئی. یہ ایک الگ بات ہے کہ اگر تاریخ کی حقیقت کو جانا جائے تو یہ بات درست ثابت نہیں ہوتی. ہم چونکہ مسلمان ہیں، مسلمانوں کو اس بات میں خوشی ہوتی ہے کہ جو نظام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، جس کو صحابہ نے قبول کیا ہے، اس نظام کی پیروی کریں. وہ عبادات سے متعلق ہو، وہ معاشرت اور معیشت کے متعلق ہو، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو اپنے لیے رول ماڈل سمجھنا چاہیے، اور دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بھی ان کا ساتھ نصیب فرمائے. محرم الحرام یہ ہمیں پیغام کیا دیتا ہے؟ چونکہ اسلامی سال کا یہ پہلا مہینہ ہوتا ہے، تو ویسے تو چونکہ بارش کا موسم، اس پر بھی اسلام نے رہنمائی دی ہے کہ اگر بارش ہو، پانی ہے، یہ راستوں کی کیفیت ایسی ہے، تو مؤذن کو کہہ دینا چاہیے الا صلوا فی الرحال. ہم چونکہ تھوڑے کمزور لوگ ہیں، کچھ اپنی مرضیاں بھی کر لیتے ہیں، جس رخصت کو اللہ نے دیا ہے وہ قبول نہیں کرتے، خود سے بناوٹی رخصتیں بہت ساری بنا لیتے. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کروایا ہے تو ہم کون ہیں؟ یہی اسلام کی آسانی ہے اور یہی اسلام کی خوبصورتی ہے کہ زندگی کے ہر ماحول میں وہ صحیح رہنمائی دیتا ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لیے کہتے تھے، یہ اعلان اس لیے کروایا گیا کہ مشقت کے ساتھ تم مسجد میں پہنچو گے اور وہاں بھی مٹی اور گرد لے کے آؤ گے، تم گھروں میں نماز پڑھ لو. تو ہمیں کبھی کبھی اس بات کو غور سے سوچنا چاہیے کہ ہمیں تشدد کی طرف اور تنطع اور تکلف کی طرف نہیں جانا چاہیے، جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو رخصت دی ہے اس رخصت کو قبول کرنا چاہیے. اور قبول کیوں کرنا چاہیے؟ ہم تو خیر کمزور ہیں، کوئی نیک لوگ بھی بیٹھے ہوں گے جو کہتے ہیں نہیں جی نہیں، ان کے کون سے پاؤں گل جانے ہیں اگر آ جائیں گے. تو اصل بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے ان اللہ یحب ان یؤتى رخصه کما یکرہ ان یؤتى معاصیہ. اللہ تعالیٰ اتنا پسند کرتے ہیں کہ اس کی رخصتوں کو قبول کیا جائے، جس طرح گناہ کو ناپسند کرتے ہیں، جس طرح برائی سے اللہ ناراض ہوتے ہیں، اس طرح رخصتوں کو قبول کرنے پر اللہ تعالیٰ خوش بھی ہوتے ہیں. تو اللہ عز و جلال کی دی ہوئی رخصتوں کو قبول کرنا چاہیے، اور یہ بھی ایک اسلامی نظام کا حصہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو امت کو قصر نماز کی بات سمجھائی ہے، آپ 22.5 کلومیٹر سفر کرتے ہیں تو آپ قصر کر لیں،
ظہر کی 10 رکعتوں کی بجائے 2 پڑھیں. آپ نماز کو جمع کر سکتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمع کی. آپ جب جمع بھی کرتے ہیں تو آپ سنتیں نہیں پڑھتے. تو محرم کے پیغامات میں سے کچھ پیغام ہیں کہ ہمیں کرنا کیا چاہیے اور کچھ پیغام ہیں کہ ہمیں کیا نہیں کرنا چاہیے. سب سے پہلے تو ہمیں جو کام کرنا ہے, لوگ خوشیاں مناتے ہیں, برتھ ڈے مناتے ہیں, مغرب اور یورپ اور یہودیوں کی نقالی کرتے ہوئے کہ اسلام میں اس کا کوئی تصور نہیں ہے. اللہ کے رسول جس دن پیدا ہوئے آپ نے سوموار کا روزہ رکھا, پوچھا یہ روزہ کس چیز کا ہے, فرمایا مجھے اللہ نے پیدا کیا اس دن تو میں نے اللہ کا شکر ادا کیا, اسی دن مجھے مبعوث کیا گیا. اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ سوموار اور جمعرات کو چونکہ اعمال پیش ہوتے ہیں تو میرا جی چاہتا ہے میرا عمل اللہ کے سامنے پیش ہو تو میں روزے کی حالت میں. تو ہمیں بجائے اس کے کہ یہ خوشی منائیں کہ ایک سال ہم بڑے ہو گئے ہیں, یہ سوچنا چاہیے میری زندگی کا ایک سال اور کم ہو گیا ہے, میری زندگی کی وہ دیوار کی ایک اینٹ اور گر گئی ہے. اس لیے سب سے پہلا پیغام محرم کا یہ ہے کہ ہم سب کو اپنے چاہتے نہ چاہتے شعور لا شعوری میں جتنے گناہ ہوئے ہیں, خطائے ہوئے ہیں, ان کی توبہ کرنی چاہیے. اللہ ایک اور سال گزر گیا, گناہوں کو تو معاف فرما دے. سچی توبہ کر کے نئی زندگی کا آغاز کرنا, یہ اس محرم کا پیغام ہے. اگر اس عزت والے مہینے, اس تقدس والے مہینے, حرمت والے مہینے میں کسی کو یہ توفیق مل جاتی ہے کہ وہ اس مہینے کی آغاز میں ہی اپنی نئی زندگی کا آغاز کر لیتا ہے تو کتنا خوش نصیب ہے. دوسرا کام جو ہمیں اس مہینے میں کرنا ہے وہ کام وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا اور حکم بھی دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے ہیں تو دیکھا یہودی روزہ رکھا کرتے. آپ نے پوچھا کہ روزہ کیوں رکھتے ہیں آپ؟ کہنے لگے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے فرعون سے نجات دی تو ہم شکرانے کا روزہ رکھتے ہیں 10 محرم کا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا اور بلکہ انہیں بھی کہا نحنو احق منکم بموسیٰ, ہم زیادہ حق رکھتے ہیں, موسیٰ ہمارے بھائی تھے. تو 10 محرم کا روزہ رکھنا شروع کر دیا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ارضاہم. فائدہ کیا ہوگا؟ یہ گنتی کے 10-12 گھنٹے کا روزہ زندگی کے ایک سال کے گناہوں کی معافی کا سبب بن جاتا. تو دوسرا کام ہمیں محرم میں یہ کرنا چاہیے کہ ہم 10 محرم کا روزہ رکھیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا ان عشت الى قابل لاصومن التاسع, اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو میں 9 کا بھی روزہ رکھوں گا. کس لیے 9 کا روزہ رکھوں گا؟ یہودیوں کی مخالفت کرتے. تو کتنی ہی سعادت کی بات ہے کہ 9 اور 10 کا روزہ رکھا جائے. یہ دوسرا پیغام ہے محرم کا جو ایک مسلمان کو یاد رہنا چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تیسرا پیغام بھی دیا ہے. سال کا شروع ہے اسلامی سال کا, یہ حدیث یاد رہنی چاہیے اغتنم خمسا قبل خمس,
پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جانی ہے. کون سی پانچ چیزیں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حیاتک قبل موتک. آج زندہ ہو نا, پتہ نہیں اگلا محرم دیکھنا نصیب بھی ہوگا کہ نہیں نصیب ہوگا. جو دن رہ گئے ہیں انہیں غنیمت جانو, اللہ کو راضی کرنے پہ لگا دو. وصحتک قبل سقمک, اگر زندہ بھی رہے نہ جانے اگلا محرم آپ کی صحت کا ہے یا آپ بیمار ہوں گے, اس لیے صحت کو غنیمت جانیے. بیماری میں تو سجدے بھی نہیں ہوتے, اشارے کرنے پڑتے, اس لیے صحت کو نعمت جانیے. اس صحت میں اللہ عز و جلال کی رضا کے کام کیجئے, لوگوں کی خیر خواہی کے کام کیجئے. وفراغک قبل سقمک وفراغک قبل شغلک, آج تمہارے پاس وقت ہے, تم عبادات بھی کر سکتے ہو, تم مسلمانوں کے لیے خیر اور نیکی کے کام بھی کر سکتے ہو. ہو سکتا ہے کہ اگلے محرم میں آپ مشغول اتنے ہوں کہ نماز پڑھنے کا بھی تمہیں موقع نہ ملے, اس لیے جو موقع ہے اس میں اللہ عز و جلال کے رضا کے امور کو اختیار کریں تاکہ آپ پختہ ہو جائیں, نماز چھوڑنے کا موقع ہی نہ ملے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَشَبَابَكَ قَبْلَ حَرَمِكَ, جوانی ہے آج بہت کچھ کر سکتے ہو اس سے پہلے کہ تم بڑھاپے کی طرف چلے جاؤ. ضروری نہیں ہوتا کہ انسان جب تک سفید بال نہ ہو اس وقت تک بوڑھا نہیں ہوتا. بعض اوقات انسان کی صلاحیتیں اس قدر جو ہے وہ مست ہو جاتی ہیں, انسان کی سوچ اس قدر گر جاتی ہے, وہ بہت تھوڑی عمر میں بھی اپنی صلاحیتوں سے محروم ہو جاتا ہے. اس لیے اللہ عز و جلال نے جو طاقت دی ہے, جو صلاحیت دی ہے, اس کو نعمت جانو اور اپنی جنت کے سودے بھی کرو اور امت کے لیے بھی نفع مند بن جاؤ. وَغِنَاكَ قَبْلَ فَقْرِكَ, اور پانچویں چیز کو بھی غنیمت جانو. آج مال ہے, تم اس مال کے ساتھ اللہ عز و جلال کی رضا لے سکتے ہو, اس مال کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین ان کی روشنی میں ایک نہیں ہزاروں نیکیاں کر سکتے ہو. نہ جانے اگلے محرم میں آپ کی مالی یہ کیفیت ہوگی کہ نہیں ہوگی. تو محرم کے پیغامات میں سے پہلا پیغام یہ ہے کہ ہمیں اپنے گناہوں کی توبہ کرنی چاہیے نئے سال میں داخل ہو. دوسرا پیغام یہ ہے کہ ہمیں 9-10 تاریخ کا روزہ رکھنا. اور تیسرا پیغام جو ابھی آپ نے سنا کہ پانچ چیزوں کو غنیمت جاننا چاہیے. ایک چوتھا پیغام بھی ہے کہ اللہ عز و جلال نے ہمیں اگر اسلام کی نعمت دے ہی دی ہے اس کی قدر کریں, اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں ہے. یہودیوں کا طور طریقہ یہ مسلمانوں کو زیبا نہیں. اور اگر آپ دلائل کو دیکھیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر کام میں یہودی اور عیسائیوں کی مخالفت کی ہے, لیکن آج مسلمان اس بات کو سوچتا نہیں ہے. آپ دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اذان کا حکم دیا, مشورہ ہوا کہ لوگوں کو نماز کے لیے بلانا ہے تو کیا کریں, کسی نے کہا آگ جلا دیں لوگ اکٹھے ہو جائیں گے, فرمایا یہ مجوسی کرتے ہیں میں ایسا کام نہیں کرتا. کسی نے کہا چلو بگل بجاتے ہیں لوگ اکٹھے ہو جائیں گے, کہا میں یہودیوں جیسا کام نہیں کروں. کسی نے کہا گھڑیال بجاتے ہیں لوگ اکٹھے ہو جائیں گے, فرمایا نہیں عیسائیوں کا کام میں نہیں کروں. ان کو کلمات سکھائے اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ کے رسول نے تو اس کو پسند نہیں کیا. ہر وہ طریقہ جو یہودی اور عیسائی کا طریقہ ہے اسلام کو قبول کرنے والے تو اس کو پسند نہیں کرتے.
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار اپنا چہرہ یا انور آسمان کی طرف اٹھایا کرتے، یہاں تک کہ 16-17 ماہ کے بعد قبلہ اللہ نے چینج کر دیا، بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنا شروع کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سحری کھایا کرو، حالانکہ بغیر کھانے پہ روزہ تو ہو جاتا ہے۔ کہا اصل میں اہل کتاب اور ہمارے درمیان ایک ہی فرق ہے، وہ سحری نہیں کھاتے، ہم سحری کھائیں۔ نماز اللہ کی پڑھنی ہے، عبادت اللہ کی کرنی ہے۔ فرمایا جب سورج نکل رہا ہو، جب ڈوب رہا ہو، اس وقت نماز بھی نہ پڑھو۔ سبب کیا ہے؟ شیطان اپنے سینگ اس وقت سورج کے سامنے لے آتا ہے، تو جو سورج کے پجاری ہیں کافر، اس وقت وہ عبادت کرتے ہیں۔ ہم نے کافروں کے وقت میں عبادت بھی نہیں کرنی، مخالفت کی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سحری لیٹ کھاؤ، افطاری جلدی کرو۔ کیونکہ وہ کیا کرتے ہیں، وہ سحری لیٹ نہیں کھاتے، پہلے کھاتے۔ تو فرمایا اس وقت تک امت خیر پر رہے گی جب سحری اذان کے قریب کھائیں گے، اور جو ہی مغرب کی اذان کا وقت ہو جائے تو افطاری کر لیں۔ اور آپ دیکھ لیں اس وقت بھی روئے زمین پہ کون ہے جو افطاری لیٹ کرتا ہے؟ آج دیکھ لیں کہ آج سحری بھی ہے، وہ کون ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کرتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے اکیلے ہفتے کے دن کا روزے سے منع کر دیا، اکیلے اتوار کے دن کے روزے سے منع کر دیا۔ کیوں؟ کہا یہ ان کی عید ہے، یہودیوں کی اور اتوار عیسائیوں کی، میں ان کی خوشی میں شریک نہیں ہو سکتا، میں نہیں یہ روزہ رکھوں۔ امت کو بھی منع کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا کہ بالوں کو رنگا کرو۔ کیوں؟ یہودی اپنے بالوں کو رنگتے نہیں ہیں، تم رنگو تاکہ مخالفت کرو۔ تو اللہ کے رسول نے تو یہودی اور عیسائیوں کی ہمیشہ مخالفت کا حکم دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالوں کی ترتیب ہی کیسے بنائی؟ مانگ نکالی، درمیان سے بال۔ عیسائی جو اہل کتاب تھے، اہل کتاب صدل کرتے تھے، بال لٹکاتے تھے۔ جب اللہ عز و جلال کا حکم ہو گیا تو پھر آپ نے مانگ نکالی۔ ایک مسلمان کا کام یہ ہے کہ وہ بال 90 بال رکھے۔ آپ کے 3 طرح کے بال تھے، لمہ، جمعہ اور وفرہ، کندھوں کے برابر، کانوں کی لو کے برابر، یا ان دونوں کے درمیان، اور مانگ نکالتے تھے آدھے بال دائیں اور آدھے بائیں۔ اگر تو دعویٰ ہے کہ میں مسلمان ہوں تو کم از کم میرے بال تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہونے چاہیے۔ آپ نے چھوٹے اور بڑے بال کروانے سے منع کر دیا۔ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن القزع، قزع سے منع کیا، جس کو آج سٹیپ بنواتے ہیں، یہ پیالہ کٹ ہے۔ فرمایا یہودیوں کا طریقہ، مسلمان کو یہ زیب نہیں دیتا۔ یہ آج الگ بات ہے کہ مسلمانوں کی مجبوریاں بن گئی، جی سکول نے یہ کہہ دیا۔ سکول کیا لگتا ہے ہمارا؟ ہمیں اپنا دین بچانا ہے، سکول میں تو علم سیکھنے جاتے ہیں، وہاں یہودیوں کے طریقے سیکھنے تھوڑا جاتے ہیں۔ جس چیز سے اللہ کے رسول نے منع کر دیا ہے وہ کام نہیں ہو سکتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا، جب کوئی آئے اور بندہ یہ چاہے کہ میں جہاں جاؤں تو لوگ سٹینڈ اپ ہو جائیں، فرمایا من اراد ان یتمثل له الرجال قیاما فلیتبوأ مقعده من النار، جس کی تمنا یہ بنے کہ میرے جانے سے لوگ کھڑے ہو جائیں، وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا کہ بندہ بیٹھا ہے اور چاروں طرف لوگ کھڑے ہیں، فرمایا یہ تو اجمیوں کا طریقہ ہے، میرے ساتھ ایسا نہ کیا۔ جو کسرا بادشاہ تھا وہ ایسا کیا کرتا تھا۔ لوگوں کو عزت دو، لوگوں کو احترام دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بھی لوگوں کو ایسا طریقہ بتایا کہ جس سے
یہودیوں اور عیسائیوں کی مخالفت. فرمایا تم نے چاندی اور سونے کے برتن میں نہیں کھانا، کیونکہ یہ یہودیوں عیسائیوں کا کام ہے، ان کے لیے دنیا میں ہے اور ہمارے لیے جنت میں ہے. منع کر دی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے اس بات کا بھی حکم دیا کہ میں ان کی خوشی اور عید میں شریک نہیں ہوگا. فَإِنِّي أُرِيدُ أَنْ أُخَالِفَهُمْ، میں تو ان کی مخالفت کرنا چاہتا ہوں. ہاں کچھ چند ٹکوں پہ بکنے والے، غیرت جن کے اندر نہیں ہوتی، آج وہ 25 دسمبر کو بھی عید منا رہے ہوتے ہیں، کیک پیش کر رہے ہوتے ہیں. اتنی بے شرمی آ گئی ہے مسلمانوں کے اندر. ابھی عید گزری ہے، پوری دنیا کے آپ اخبار چیک کر لیں، کسی یہودی عیسائی نے ایک بھی جانور ذبح کیا ہو؟ ان کو بھی رواداری آتی ہے نا. جس رواداری کا بھوت سوار ہے مسلمانوں پر، جس رواداری کا غلط مفہوم جو ہے وہ مسلمانوں پہ سوار ہے، کسی ایک عیسائی اور یہودی کا نام بتائیں اس نے قربانی کی ہو، چلو میں بھی مسلمانوں کے ساتھ خوشی میں شریک ہوتا. کسی نے 10 دنوں میں ایک مرتبہ بھی تکبیر پڑھی ہو؟ یہ اصل میں پکاؤ مال جو ہے یہ مسلمانوں میں ہی آ گیا ہے. کوئی یہودی ایسا نہیں کرتا، کوئی عیسائی ایسا نہیں کرتا. یہ موت پڑتی ہے تو ان کو پڑتی ہے، اور سبب کیا ہے؟ شیطان کا تسلط ہے. اور مبارک باد کس بات کی دے رہی ہوتی ہے 25 دسمبر میں کہ آپ کو مبارک ہو مسیحی برادری. برادری کس چیز کی؟ وہ تمہارے نبی کو گالیاں دینے والے، اور میں لفظ کیا بولوں جو ان کی کتابیں لکھتی ہیں، وہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو حرام کی اولاد کہنے والوں سے تمہارا تعلق کیا ہے؟ تمہیں اگر کوئی کہہ دے کہ تم حرام زادے ہو، تم زندگی میں بات نہیں کرو گے اس پاکیزہ پیغمبر کے بارے میں جو کہے کہ یہ اللہ کا بیٹا ہے، اور نعوذ باللہ یوسف النجار سے دوستی ہوئی، سیدہ مریم علیہ السلام کی جس کی پاداش میں عیسیٰ پیدا ہوئے، وہ تمہارے بھائی ہیں. شرم بھی انسان کو آنی چاہیے. یہ نیا سال پہلا مہینہ پیغام دیتا ہے، عزت دین میں ہے، فخر دین کے اندر ہے، میں مسلمان ہوں. انا کنا اذل قوم فعزنا اللہ بالاسلام، ذلیل ترین قوم تھے سیدنا عمر کہتے ہیں، ہمیں عزت دی تو اللہ نے اسلام کی وجہ سے دی. ومہما نطلب العز بغیر ما اعزنا اللہ اذلنا اللہ، اگر ہم نے اسلام کو چھوڑ کر عزت چاہی تو اللہ دوبارہ ذلیل کر دیں گے. اس لیے چوتھا پیغام محرم کا یہ ہے کہ تم اپنے مسلمان ہونے پہ فخر کرو، اور مسلمانوں کے طور طریقوں کے اختیار کرو. یہودیوں کا ایک طریقہ تھا کہ جب عورت حیض کی حالت میں ہوتے تو اس کو گھر سے نکال دیتے. اللہ کے رسول نے فرمایا یہ ظلم ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے اپنی بیویوں. یہ طور طریقے سکھائے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور یہودیوں کی مخالفت کی ہے. یہاں تک کہ یہودی کہنے لگے کوئی بھی کام نہیں، یہ ہر کام میں ہماری مخالفت ہی کر رہا ہے. مومن وہ ہوتا ہے، مسلمان وہ ہوتا ہے جس کے بارے میں یہودی عیسائی چیختے نظر آئیں کہ یہ ہماری مخالفت ہی کرتے، ہماری کام کو پسند ہی نہیں کرتے. یہ مومن کا کام ہے، یہ مسلمان کا کام ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک پانچواں پیغام بھی اس مہینے کا ہے، سال کا آغاز ہے. اس پہلے مہینے میں پلاننگ کرو، جس طرح اللہ کی رضا کی پلاننگ ہے اس طرح اللہ عز و جلال کے مخلوق کے لیے بہتر پلاننگ کرو. آپ کو شاید یاد ہوگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ محرم ہی تھی یکم محرم، جب آپ نے دنیا کے بادشاہوں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے خطوط لکھے. آج ہم اپنے پڑوسی کو دعوت دینے پہ بخل کرتے ہیں، اپنے گھر والوں کو نماز کی پابندی کی بات کرنے سے ڈرتے ہیں. اللہ کے رسول نے دشمنوں کو، کافروں کو، مجوسیوں کو، اور جو اس وقت بڑے بڑے
سرغن نے ان کو خط لکھے مسلمان ہو جاؤ آ جاؤ اسلام کی طرف. یہ ایک پانچواں پیغام ہے. ہمیں اپنی دعوت کو پھیلانے کے لیے پلاننگ کرنی چاہیے. مجھے یہ ہدف مقرر کرنا چاہیے کہ میں انشاءاللہ اس سال اتنے لوگوں کو اللہ کے دین کی دعوت دوں. کسی کے گھر جاؤں گا, کسی کو بلاؤں گا, کسی کو خط لکھوں گا, کسی کو ای میل ڈالوں گا, کسی کو میں ٹویٹ کروں گا تاکہ اسلام کی دعوت عام ہو. شاید کہ آپ کے علم میں ہو, عیسائی اور یہودی آج بھی یہ کر رہے ہیں اپنی دعوت دینے کے لیے. ایک داعیہ بیان کرتا ہے کہ ہم ایک جگہ گئے تو جس جگہ ہم رکے وہاں مسلمان تو تھوڑے ہی تھے. ایک عیسائی عورت کتابیں لے کے آئی, دروازے پہ کھڑی ہوگی, کہتی دروازہ کھولو. اندر سے آواز ہم نے دی چلی جاؤ, تم پتہ نہیں ہم مسلمان ہیں, تم عیسائیت کی دعوت دینے آئی. اس نے کہا بات تو سن لو, آپ میری دعوت تو سن لو, نہ قبول کرنا. ہم نے انکار کیا. اس نے کتابیں وہاں رکھی, آدھ گھنٹہ عیسائیت کی تبلیغ کی. ہم نے پھر کہا اپنے آپ کو کیوں تھکا رہی ہو, مسلمان ہے ہم نے کو کون سا عیسائی ہو جانا. نے کہا تم مسلمان ہو, تم عیسائی ہو نہ ہو, میں نے اپنی ذمہ داری پوری کرنی تھی, میں اپنی ذمہ داری پوری کر کے جا رہی ہوں, اب مجھے سکون کی نیند آ جائے گی. مسلمانوں اپنے دین کو پھیلانے کے لیے سوچو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اگر محرم کے شروع میں ہی دنیا کے بادشاہوں کو خط لکھے ہیں تو کم از کم اپنے خاندان کو ہی سیدھا کرنے کی پلاننگ کر لو. شادی پہ ہر بندہ جاتا ہے, دعوت پہ ہر بندہ جاتا ہے, بلکہ نجائز دعوتوں میں بھی جاتا ہے. موسیقی لگی ہے, رقص ہو رہا ہے, یہ چھوٹے ختنے ہیں, یہ بڑے ختنے ہیں, سارے جاتے. حالانکہ اس طرح کی دعوتیں قبول نہیں کرنی چاہیے. کبھی اس نیت سے بھی خاندان کی دعوت کرو, آؤ کھانا کھائیں اور مل کے اللہ کے دین کی بات کر لیں. کبھی کسی نے کیا؟ اللہ کے رسول نے کیا ایسا, سارے خاندان کو بلایا اور بلا کے کیا کہا ہے, قیامت کو میں تمہارے کام نہیں آؤں گا, اپنے آپ کو جہنم سے بچا لو. چچا کو بھی کہا ہے, پپھو کو بھی کہا ہے, بیٹی کو بھی کہا ہے. اس طرح کی پلاننگ بھی کیا کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں یہ کام کیا وہاں مسلمانوں نے جب سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی تو کہتے ہیں رکے, سال کا شروع ہوگا, اسلامی سال کے شروع میں ہی سلطنت عثمانیہ کی تخت نشینی ہوگی. جب بادشاہ بنایا گیا ہے سردار عثمان کو تو پھر یکم یہ محرم کے مہینے میں بنایا گیا. اس مہینے میں اس بات کا خیال کیجئے کہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شہر کوفہ کی بنیاد رکھی ہے تو کب؟ محرم کے اندر. لوگوں کے لیے آسانیاں کرنے والے, آپ پلاننگ کرنا چاہتے ہیں تو پلاننگ کریں, لیکن اس کو سال کے شروع میں آپ رکھیں کہ میں نے یہ کام اس سال پورا کرنا. قرآن مجید 24 گھنٹوں میں کسی وقت آپ ختم کر سکتے ہیں, لیکن صحیح طریقہ کیا ہے؟ اگر قرآن مجید ختم کرنا ہے تو یہ شام کے قریب کریں یا پھر سحری کے وقت کریں. سبب کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قرآن اس طرح ختم کرتا ہے, سلف اس بات کا خیال رکھتے فرشتوں کی دعاؤں کا مستحق بھی بنتا. کوفہ شہر, اس کی بنیاد اگر رکھی گئی ہے تو وہ محرم میں رکھی گئی. شاید کہ آپ کے علم میں ہو, یہ شرف الدولہ نے بغداد کے اندر سب سے بڑی رستگاہ اگر بنائی ہے تو وہ محرم میں شروع کی تھی. شاید آپ کے علم میں ہو, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زکوٰۃ اکٹھی کرنے کے لیے جب ایک کمیٹی بنائی ہے, جاؤ لوگوں سے زکوٰۃ اکٹھی کرو, تو ان لوگوں کو جو باڈی بنائی تھی ان کو روانہ کیا تھا, محرم کو روانہ کیا. آج افسوس کی بات ہے, میری اور آپ کی زکوٰۃ کہاں چلی گئی؟ نظام ہی کوئی نہیں ہے, پتہ ہی کوئی نہیں ہے. اس پانچویں پیغام کو سمجھیے. پہلی صف میں نماز پڑھنے والا بھی بیچارہ, اس کو چونکہ پتہ نہیں ہے تو وہ 9 دن اور 8 دن کی زکوٰۃ کا چور بن جاتا ہے اور اسے پتہ نہیں ہے.
کیسے؟ آپ اگر جنوری فروری کے حساب سے زکات دیتے ہیں تو 364 دن بنتے ہیں نا. زکات دیتے ہیں اسلامی مہینے کے مطابق. اگر اسلامی مہینہ کا حساب لگائے تو یہ 356 دن بنتے ہیں. یہ 9 دن یہ بسا اوقات 55 دن بنتے ہیں. یہ 57 دن. یہ 9 دن کی زکات ہر سال جو ہے بسا اوقات لوگ بیچارے لا علمی کی وجہ سے ہی کھا جاتے ہیں, دیتے نہیں. اس لیے آپ کی زکات کٹتی ہے بینکوں میں بھی تو کب کٹتی ہے, دوڑ لگی ہوتی ہے زکات کٹ جانی ہے, جلدی سے پیسے نکال لیں بعد میں رکھ لیں. ان کا ذہنی چور ہے, وہ کیا کرے گی. نتیجہ کیا ہے کہ آج فقیر فقیر ہے اور غریب غریب ہے. ان بیچاروں کی حالت بدلتی نہیں کہ زکات کا کوئی نظام. کسی نے دکان بنائی ہے تو 4 ڈبے بسکٹ کے دے کے کہتا ہے زکات دے دی. اس مسکین کو سمجھاؤ یہ زکات کا کوئی اصول نہیں ہے. کسی نے اگر کوئی بھٹا بنا رکھا ہے, ایک ٹرالی کسی مسجد میں بھیج دیتا ہے, کہتا ہے زکات ہو گئی ہے. ایسی زکات نہیں ہوتی. زکات کا نصاب ہے, زکات کے اصول ہیں. اور کبھی تو بیٹھ کے یہ سمجھا کریں کہ زکات جو نہیں دیتا اس کی نماز بھی نہیں ہوتی. من لم یصلی من لم یزکی فلا صلاۃ لہ. وہ جتنی مرضی نمازیں پڑھ لے اگر زکات نہیں دیتا اس کی نماز بھی نہیں ہے. اور یہ بات سمجھنے والی, آج اگر زکات کا نظام مضبوط ہو جائے جو اللہ کے رسول نے محرم میں کیا تھا, 86 جنگیں لڑی اللہ کے رسول نے. بتائیں جنگیں کیسے لڑی جاتی ہیں. 56 جنگوں میں خود شریک ہوئے, باقی میں صحابہ کو بھجوایا. 86 جنگیں, یہ 2 سال کی خلافت میں سیدنا ابو بکر نے بھی جنگیں کیے مسلمہ قذاب کے ساتھ. اور 10 سال میں عمر نے کتنی جنگیں کی, کتنے لاکھ مربع میل فتح کیا ہے. 12 سال سیدنا عثمان کی خلافت, 4 سال سیدنا علی کی خلافت, وہاں بھی جنگیں ہوئی. 6 مہینے سیدنا حسن ذمہ دار بنے, انہوں نے خلافت کو سنبھالا ہے. 20 سال سیدنا معاویہ نے سنبھالا ہے. صرف زکات کا نظام تھا. عمر بن عبدالعزیز تک کوئی ٹیکس نہیں تھا, صرف زکات کا نظام تھا. مال اتنا تھا کہ جب ان کو آ کے خبر ملی کہ مال ہے, کہا کیوں لے کے آئے ہو, غریبوں میں تقسیم کرو. کہا جی غریب بچا ہی کوئی نہیں. کہا تو مسکینوں میں تقسیم کرو. جواب ملا مسکین تو بچا ہی کوئی نہیں. کہا جاؤ اعلان جا کے کرواؤ, کسی کا قرض ہے تو ہم اس کا قرض اتار دیتے ہیں. گلیوں اور بازاروں میں اعلان ہو رہے ہیں, کوئی ہے کسی کا قرض. اسلامی سلطنت عمر بن عبدالعزیز کی طرف سے اعلان, اس کا قرض اتار دے. قرض اتر گئے. کہا پھر جا کے اعلان کرو, کسی کی شادی نہیں ہوئی ہم شادی کر دیتے. شادیاں ہوئی. یہ پہلا دور ہے جو آج ہمیں نظر آتا ہے کیسے صحابہ کرام کی زندگیاں تھیں. وہ تاجروں کو خود قرضہ دیتی تھی, آج تاجروں سے حکومتیں قرضہ لیتی تجارت کو فروغ دینے کے لیے. کہا مال پھر بچ گیا ہے, بیت المال میں جمع کر دو اور کچھ اناج خرید کے پہاڑوں پہ بکھیر دو. عمر بن عبدالعزیز کہتے ہیں مجھے یہ بھی پسند نہیں ہے کہ کوئی پرندہ بھی میری سلطنت سے بھوکا اڑ کے گزرے, وہ اترے اور کھا کے یہاں سے کچھ جائے. نظام صرف زکات کا تھا. اگر سارے مسلمان زکات دینے لگ جائے کوئی فقیر نظر نہیں آئے گا. یہاں تو چور دروازے ہیں, جس نے زکات نہیں دینی یہ پرفارما فل کر لے. یہی وجہ ہے کہ 36 ٹیکس دینے کے لیے تیار ہے, زکات دینے کے لیے تیار نہیں. اس کے باوجود بھی رونا ہے, اس کے باوجود بھی ریونیو نہیں ہے, اس کے باوجود بھی مصیبتیں ہیں. اللہ کے نظام میں برکت ہے. جس نظام کو اللہ عز و جلال نے حکم دیا ہے اس میں ہی تو برکت ہے. اس کو چھوڑنے سے کبھی بھی انسان کو سکون نہیں ملتا.
موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے آزادی دی، فرعون کو غرق کیا، تو کب؟ اسی بھر اگر کوئی گناہوں میں کی بیڑیوں میں جکڑا ہوا ہے تو اپنے آپ کو آزاد کر لے، اگر کسی نے ظلم کا پنجہ گاڑا ہوا ہے کسی غریب پہ تو اللہ سے ڈر کے اس محرم میں اپنے پنجے اٹھا لے۔ وَمَا مِن ظَالِمٍ إِلَّا سَيُبْلَى بِأَظْلَمِهِ، آج اگر وہ ظلم کرتا ہے تو اسے یاد رہنا چاہیے اللہ اس سے بڑا ظالم اس پہ مسلط کر دے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی، ان کا نکاح بھی ہوا تو محرم کے اندر، آج نہ جانے مسلمانوں کو کہاں سے یہ سوچ مل گئی کہ محرم میں نکاح نہیں کر، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا نکاح محرم میں ہو رہا ہے، یہ اچھوت جو ہے یہ تو سرحد پار لوگوں کا کام ہے، یہ چیز اچھوت ہے، یہ چیز اچھوت ہے، اس مہینے میں شادی کریں تو یہ ہو جائے گا، سرتاج رسول کی بیٹی کی شادی ہوئی تو اس کو تو کچھ نہیں ہوا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لائے ہوئے دین کے پانچ پیغام یاد رکھنے والے ہیں، اللہ عز و جلال سے دعا ہے اللہ عز و جلال ہم اس مہینے کی قدر کرنے والے بنیں، اللہ کے رسول زیادہ سے زیادہ روزے رکھا کرتے تھے، یہ واحد مہینہ ہے جس کی نسبت اللہ کی طرف کی گئی، شہر اللہ المحرم، یہ حرمت والا مہینہ اللہ کا مہینہ ہے، اس میں اللہ سے توبہ کیجئے، 9-10 تاریخ کا روزہ رکھیے، اپنے گناہوں کی معافی مانگیے اور دوبارہ سے اپنے ایمان کو اور اپنے معاشرے کو بلڈ کرنے کی پلاننگز کیجئے، اللہ توفیق سے نوازے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ على احسانه والشکر له على توفیقه وامتنانه، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان فانه عدو للانسان۔ محرم مقدس کے معنی میں ہے، محرم الحرام یہ کیسا مہینہ ہے جس سے اسلامی تاریخ کا سال شروع ہوتا ہے، اسلامی کیلنڈر محرم سے شروع ہوتا ہے۔ اس مہینے کے پیغامات آپ نے سنے ہیں پانچ، جو ایک مسلمان کو کام کرنے چاہیے، کون سے کام اس مہینے میں نہیں ہونے چاہیے، قرآن کی آیت آپ نے سنی، فلا تظلموا فیہن انفسکم، اپنی جانوں پہ ظلم نہ کرو، وقاتل المشرکین کافہ کما یقاتلونکم کافہ، تم قتال کرو، کس سے؟ مشرکوں سے۔ تعجب کی بات یہ ہے کہ یہ چار مہینے ذوالقعدہ، ذوالحجہ، محرم اور رجب، یہ حرمت والے مہینوں سے حیا کرتے ہوئے اس وقت کے لوگ ان چار مہینوں میں لڑائیاں نہیں کرتے تھے، آج مسلمان کو یہ تقدس بھی بھول گیا، اس کے لیے 12 مہینے برابر ہیں، گولیاں چل رہی ہیں، قتل و غارت ہو رہی ہے، ظلم ہو رہا ہے، خون نکالا جا رہا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو قرآن نازل ہوا ہے وہ یہ حکم دے رہا ہے، فلا تظلموا فیہن انفسکم، تمہیں اپنی جانوں پہ ظلم نہیں کرنا۔ اپنی جانوں پہ ظلم کرنے کا طریقہ کیا نکلا ہے؟ آج مصیبت کا آ جانا، کسی کا دنیا سے چلا جانا، یہ اللہ کے فیصلے سے ہوتا ہے، کسی بھی شخص کو یہ گنجائش اسلام نے دی نہیں ہے کہ وہ کسی مصیبت کے وقت ایسے تصرفات کرے جو اس کے لائق نہیں ہے۔ لیس منا من لطم الخدود وشق الجیود ودعا بدعوى الجاہلیہ، اللہ کے رسول نے فرمایا اس کا میرے ساتھ تعلق ہی نہیں ہے جو کسی غم اور مصیبت کی وجہ سے اپنے چہرے کو پیٹتا ہے،
گریبان کو چاک کرتا ہے اور جاہلیت کے بول بولتا ہے. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ الخامشة وجہها والشاقة جیبها والداعية بالویل والسهول, لعنت ہے اس عورت پر جو اپنے چہرے کو پیٹتی ہے, نوچتی ہے, اور لعنت ہے اس پر جو اپنے کپڑوں کو پھاڑتی ہے, گریبان چاک کرتی ہے, اور لعنت ہے اس عورت پر کہ جو جاہلیت کے بول بولتی ہے, ہائے لٹ گئی اور ہائے میں مر گئی. غم تو آتا ہے لیکن فرمایا اگر توبہ نہیں کرتی تو قیامت کو اس کو گندک کا لباس پہنایا جائے گا, اور آپ جانتے ہیں گندک پہ آگ کیسے لگتی. اللہ عزوجلال محفوظ فرمائے, اپنی جانوں پہ ظلم نہ کیجیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو اس بات کا بھی حکم دیا ہے, بناوٹی باتوں کے پیچھے اپنے آپ کو نہ لگائیے. انما النسیء زیادۃ فی الکفر یضل به الذین کفروا یحلونه عاما ویحرمونه عاما. یہ تو ان لوگوں کا کام تھا جو اسلام سے پہلے تھے, وہ جس مہینے کو چاہتے بدل دیتے, جس مہینے کو چاہتے چینج کر دیتے. مومن کو اللہ کے دیے ہوئے نظام کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے. یہ حرمت والا مہینہ ہے, اس میں سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کا عہد کیجئے. آپ کی نماز سنت کے مطابق ہو, آپ کی عبادت سنت کے مطابق ہو, آپ کی معیشت و معاشرت سنت کے مطابق ہو. محرمات اگر اس پہ غور کیا جائے تو آج چھوٹی چھوٹی باتیں وہ بھی انسانوں کو بھول گئی ہیں. کبیرہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا یہ محرم کے پیغامات میں سے, اس میں بچنا چاہیے کہ سال کا آغاز ہے اور میرے عمل اللہ کے پاس پہنچے تو گناہوں کے پہنچے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہلاک کر دینے والے کاموں سے منع کیا. نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تجسس القبور, اللہ کے رسول نے پختہ قبریں بنانے سے منع کیا ہے. وایبنا علیہا, اس پہ کوئی عبادت کھڑی کرنے سے منع فرمایا. وَأَيُكْتَبَ عَلَيْهَا, کتبے لکھ لکھ کے لگانے سے منع کر دیا. وَأَن تُوطَى, اور قبروں کی بے حرمتی کرنے سے منع کر دیا. مسلمانوں کو یہ تو سوچ ہونی چاہیے, جانور قبروں میں چھوڑے ہوئے ہیں, پرواہ ہی کوئی نہیں ہے. ان احکامات کو سمجھنا چاہیے. پختہ قبر منانا بھی منع ہے, اس پہ کتبے لکھ لکھ کے لگانا بھی منع ہے, اور اس پہ عمارتیں بنانا بھی, قبے بنانا بھی منع ہے, اور قبروں کی بے حرمتی کرنا بھی منع ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو سیدنا علی کو یہ حکم دیا تھا, تمہیں کوئی بھی مورتی نظر آئے مٹا دو, جو قبر اونچی نظر آئے برابر کر دو. لا تدع تمثالا الا طمست ولا قبرا مشرفا الا سويت, یہ اللہ کے رسول نے حکم دیا تھا. آج امت کو یہ باتیں یاد نہیں رہی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا ہے, اس نئے سال میں مسلمانوں کا رویہ یہ بن گیا کچھ تو اس کو سال کا آغاز سمجھتے نہیں ہیں. جب انگریزی سال کا آغاز ہوتا ہے, ہونا یہ چاہیے کہ زندگی کا ایک سال ختم ہوا اللہ سے توبہ کریں, وہ ان راتوں کو شرابوں کا محل بنا لیتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو دنیا میں شراب پیتا ہے قیامت کے دن جنت میں محروم ہو جائے گا, اور اسے جہنمیوں کی غلاظت پلائی جائے گی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے پیٹ میں شراب ہے اور اسی حالت میں وہ مر گیا ہے کہاں جائے گا وہ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بات یہ بھی سمجھائی, اور یہ بھی کام اگر کوئی کر رہا ہے تو اسے چھوڑ دینا چاہیے. لا يحتكر الا خاطئ, یہ گندم چور, یہ چینی چور, جن کے بارے میں یہ بات سمجھنی چاہیے, اس نیت سے ذخیرہ اندوزی کرنا کہ چیز مہنگی ہو جائے, یہ گنہگار ہے انسان.
یہ دشمن ہے معاشرے کا انسان جو مسلمانوں کے لیے مصائب کھڑے کرتا ہے. مسلمانوں کے لیے تو آسانیاں کرنی چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا من احتکر حکرا یرید ان یغلی بها علی المسلمین, جو ذخیرہ اندوزی اس لیے کرتا ہے کہ چیز مہنگی ہو جائے, گنہگار ہے. ایسے چیزوں سے رک کر حلال تجارت, صحیح اسلامی تجارت کو فروغ دینا چاہیے. اور یاد رکھنا چاہیے التاجر المسلم الصدوق, جو تاجر ہو, مسلمان ہو, سچ بولنے والا ہو, قیامت کے دن یہ انبیاء کی صف میں ہوگا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع کیا ہے کسی کو دھوکہ دینے کے لیے, صرف تنگ کرنے کے لیے بولی بڑھا دینا کتنا بڑا گناہ ہے. اس لیے ناجس جو ہے, نجس کرنے والا, اس کو سودی کہا ہے. یہ جب کھڑے ہوتے ہیں اور آپس میں ملی بھگت ہوتی ہے کہ فلاں کو خریدنے نہیں دینا, یہ پلاٹ نہیں خریدنے دینا, یہ پھل آیا ہے منڈی میں خریدنے نہیں دینا, اور بولی بڑھانی ہے تو صرف اس نیت سے بڑھانی ہے کہ کوئی خرید نہ سکے, بعد میں خود لے لیں. الناجش آکل الربا, یہ بولی بڑھانے والا بھی سود خور ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا سود کے 72 دروازے ہیں یا 72 گناہ ہیں. سب سے کم درجے کا گناہ اتنا ہے کہ کوئی اپنی ماں سے زنا کرتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک درم اگر پتا ہے یہ سود کا ہے تو یاد رکھنا 36 مرتبہ زنا کرنے کا اتنا گناہ نہیں ہے جتنا ایک درم سود کھانے کا گناہ ہے. اللہ سے ڈرنا چاہیے, یہ اللہ کی طرف سے عذاب ہے. معیشت کی بربادی اس کا سبب یہی ہے کہ جب ہم اللہ عزوجل جلال سے جنگ کی بات کرتے ہیں اور قرآن نے کہہ دیا اگر سود نہیں چھوڑو گے تو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ ہے, کوئی اللہ سے بھی جنگ کر سکتا ہے؟ کوئی اللہ سے بھی لڑائی کر سکتا ہے؟ نعوذ باللہ من ذالک. اس لیے اگر کسی شخص کے ذہن میں ہے کہ نہیں میں بھی اس کی حمایت کرتا ہوں, یہ بھی پٹیشن دائر ہونی چاہیے کہ ہم نہیں مانتے سود کے بارے میں فیصلہ ہوا ہے, یہ اللہ کا دشمن ہے, یہ اللہ کے ساتھ جنگ کرنا چاہتا ہے, اپنی معیشت کو بھی بچانا ہے, اسلامی اصولوں پہ لے آؤ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس خوبصورتی سے مسلمانوں کو یہ بات سمجھائی ہے. اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ جب کوئی اسلامی تجارت کرتا ہے اللہ برکت عطا کرتے. اور یاد رہنا چاہیے تجارت یہ نبوت کا 46واں حصہ ہے, سنت کے مطابق ہوگی یہ برکت کا باعث ہوگی. اس سال کے شروع میں یہ بات سمجھنے والی ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کے طور طریقے بھی بدلنے چاہیے. نئے سال کا آغاز ہو گیا ہے, ظلم و زیادتی سے باز آنا چاہیے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان پیش کر کے میں بات کو ختم کرتا ہوں, کسی بھی نیکی کو چھوٹا نہ سمجھیے. لا تحتقر من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق او طليق, کسی بھی نیکی کو حقیر مت جانیے. اگر آپ کے رویے یہ ہیں زندگی کے کہ آپ کسی کو ملتے وقت منہ بناتے ہیں, مسکرا کے ملنا شروع کریں. نیا سال شروع ہوا ہے, اگر مسکرا کے ملے انسان تو یہ بھی بہت بڑا صدقہ ہے. صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھیے, ہر نئے آنے والے دن کی وہ پلاننگ کیا کرتے تھے. اللہ عز و جلال سے دعا ہے اللہ تعالیٰ امت کے لیے یہ سال خیر کا سال ہو, برکت کا سال ہو, مسلمانوں کی بہتری کا سال ہو, اور ہم سب کو اللہ توفیق دے کہ ہم اللہ کے اس سال بھی قریب ہونے والوں کی صف میں شامل ہو جائے. آپ کے علم میں ہے اللہ کے رسول کے پاس بھی لوگ آئے جن کی حالت یہ تھی کہ ان کے پاس لباس نہیں تھا, قد اجتاب النمار, کہ انہوں نے صرف چمڑا پہنا ہوا تھا, اتنے بھی پیسے نہیں تھے کہ وہ دھاگے سے ٹانک لے ان کو. آپ نے حکم دیا صدقہ کرو, تصدقو, لوگوں نے ڈھیر لگا دیے. ان مسلمانوں کا خیال کریں آپ بھی
جو بارشوں کی وجہ سے، سیلاب کی وجہ سے سب کچھ ان کا لٹ گیا، سب کچھ ان کا ضائع ہو گیا، ایک مسلمان ہونے کے ناطے سے ان کے ساتھ کھڑا ہونا یہ میری اور آپ کی شرعی ذمہ داری ہے، ان کا خیال کرنا یہ میری اور آپ کی ایک اخلاقی ذمہ داری ہے. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق سے نوازے. وآخر دعوانا الحمدللہ.